रॉ ये है रॉ वो है, लेकिन ये कैसा रॉ है? इनमें कोई जोश भरा वॉर क्राई भी नहीं। आज इस वीडियो के जरिए मैं भारत के ऐसे सब बेटों को सलाम पेश करता हूं। हेलो दोस्तों, आज की वीडियो भारत के उन अनसंग हीरोज के बारे में है, उन बेटों के बारे में है जिन पर उर्दू की एक मशहूर नज़म हम जो तारीक राहों में मारे गए पूरी फिट आती है। ये इतनी डीप उर्दू शायरी है कि शायद लखनऊ वाले भी ना समझ सके, इसलिए यहाँ चलाने की ज़रूरत नहीं है। मेरे पाकिस्तानियों, ये आपके लिए कह रहा हूँ कि भारत की रॉ इंटेलिजेंस एजेंसी के बारे में कौन नहीं जानता। इसकी डिटेल तो बताने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन रॉ क्या है उसके लिए आपको ये क्लिप दिखाता हूँ। आपको ये क्लिप देखकर समझ आ जाएगी। रॉ ये है रॉ वो है, लेकिन ये कैसा रॉ है? इनमें कोई जोश भरा वॉर क्राई भी नहीं। एक्सक्यूज मी सर, यस। एक दुख भरी दास्तान सुनाता हूँ आपको। एक नवजात कुत्ते ने अपनी माँ से पूछा, माँ पिताजी दिखने में कैसे थे? तो माँ बोली, बेटा एक दिन वो पीछे से आए चुपचाप और चुपचाप पीछे से ही चले गए। रॉ वो पिताजी है सर। अब ये क्लिप मैंने क्यों चलाया, ये जानने के लिए आप सब ने ये वीडियो आखिर तक जरूर देखनी है। पिछले कुछ अरसे से पाकिस्तान में टारगेट किलिंग के वाकयात हुए हैं, और वो टारगेट किलिंग के वाकयात कैसे हैं, क्या हैं, ये मैं आपको एंड में बताऊंगा। ये कौन लोग थे ये भी एंड में बताऊंगा, लेकिन मारा किसने ये मैं आपको अभी बता देता हूं। इनको मारा रॉ ने। अभी 2 दिन पहले पीओके के इलाके रावला कोट की एक मस्जिद में एक बंदा सुबह की नमाज पढ़ के उठता है और अबू कासिम कश्मीरी को सजदे की हालत में गोली मारकर उसका जन्नत का टिकट कंफर्म करवा देता है। अबू कश्मीरी कौन था ये भी अभी आपको बताता हूं, पहले 1-2 वाक्य में आपको और बता दूं। 26 फरवरी 2023 पाकिस्तान के शहर कराची के इलाके गुलिस्तान जौहर में 55 साल के खालिद रजा को 2 मोटरसाइकिल सवारों ने गोली मारकर उड़ा दिया। 20 फरवरी 2023 को पाकिस्तान के शहर रावलपिंडी, जो पाकिस्तान आर्मी का हेडक्वार्टर भी है, 2 मोटरसाइकिल सवारों ने 60 साल के बशीर अहमद को गोली मारकर कत्ल कर दिया। मार्च 2022 में कराची के इलाके में एक शख्स मिस्त्री इब्राहिम को मार दिया जाता है, और मारने वाले कौन हैं? 2 मोटरसाइकिल सवार नामालूम अफराद। इस तरह के वाकयात पाकिस्तान में होते रहते हैं, और बहुत सारे ऐसे वाकयात हैं जो रिपोर्ट भी नहीं हुए, उनके बारे में भी बात की जाएगी इस वीडियो में। पहले आपको यह बताता चलूं कि ये चारों कौन थे। अबू कासिम कश्मीरी का असल नाम मोहम्मद रियाज था, और ये कश्मीर जिहाद के एक्टिव मेंबर रहे हैं। जिहादी एक्टिविटी के बारे में बात करूं तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। बस इतना बता दूं कि ये काफी अरसे से भारतीय एजेंसीज की हिट लिस्ट पर थे, बार बार जगह बदलते रहते थे। अभी कुछ दिन पहले ही रावला कोट शिफ्ट हुए थे। इससे पहले कि किसी और जगह शिफ्ट होते, इनको परमानेंटली जन्नत शिफ्ट कर दिया गया है, वो भी घर में घुस के। दूसरे हैं खालिद रजा। इनका कत्ल भी कश्मीर जिहाद के जिहादी कमांडरों को हंट डाउन करके मारने की सिलसिले की एक कड़ी है। खालिद रजा के बारे में आपको बताने से पहले ये बताता चलूं कि पिछले साल जब रॉ ने 6-7 जिहादी कमांडरों को पाकिस्तान में घर में घुस के फड़का दिया था, तो पाकिस्तानी मीडिया को अब मना कर दिया गया है कि ऐसे इंसिडेंट्स के बारे में कोई रिपोर्ट ना दी जाए। खालिद रजा का ताल्लुक जमात इस्लामी के जिहादी विंग अल बदर से था। 90s और 80s में अल बदर के जिहादी जो है वो कश्मीर जिहाद में एक्टिवली इन्वॉल्व थे, और ये खालिद रजा साहब भी उनमें शामिल थे। 9/11 के बाद अमेरिका ने डंडा दिया पाकिस्तान को, और पाकिस्तान को जिहादी फैक्ट्रियां आर्जी तौर पर और ज़ाहिरी तौर पर बंद करनी पड़ी। तो ये खालिद रजा साहब भी पाकिस्तान लौट आए और एजुकेशन की फील्ड में चले गए। लेकिन भारत के बेटों ने ना इनकी शक्ल भूली और ना ही नाम,
اور جب بھی ممکن ہوا ان کا کر دیا کام تمام اور وہ بھی گھر میں گھس کے۔ تیسرے ہیں بشیر احمد صاحب۔ بشیر احمد پیر عرف امتیاز عالم، ان کا تعلق سری نگر کے علاقے کپواڑہ سے تھا اور یہ کشمیر کی سب سے بڑی جہادی تنظیم حزب المجاہدین کی سپریم کونسل کے ممبر تھے اور تنظیم میں سیکنڈ ان کمانڈ سمجھے جاتے تھے۔ پھر وہی ہوا، 2 نامعلوم افراد آئے، بشیر صاحب نماز پڑھ کے گھر جا رہے تھے لیکن ان کو بھی سر میں گولی مار کر حوروں کے پاس پہنچا دیا گیا۔ اسے کہتے ہیں گھر میں گھس کے مارنا۔ چوتھے ہیں مستری ابراہیم۔ اب مستری ابراہیم کا نام سن کے لگتا ہوگا کہ ابے کوئی مستری کو کوئی کیوں مارے گا، لیکن یہ کوئی عام مستری نہیں تھے۔ اس نے وہ کاریگری دکھائی تھی کہ بھارت کو جیش محمد کے فاؤنڈر مولانا مسعود اظہر، مشتاق زرگر اور عمر سعید شیخ کو رہا کرنا پڑ گیا تھا۔ مستری زاہد ابراہیم جہادی تنظیم جیش محمد کے ایکٹیو کارکن تھے اور آپ کو سب کو یاد ہوگا کہ انڈین ایئر لائنز کا ایک جہاز دسمبر 1999 میں نیپال سے ہائی جیک ہوا تھا اور اسے کندھار لے کر جایا گیا تھا۔ مستری زاہد ابراہیم اس ہائیکنگ کے ماسٹر مائنڈز میں سے تھے۔ کراچی میں ایک فرنیچر کی دکان چلاتے تھے لیکن نامعلوم افراد نے انہی کے فرنیچر سٹور کے سامنے ہیڈ شاٹ مار کر حوروں کے بیڈ پر بھیج دیا مستری صاحب کو۔ اسے بھی کہتے ہیں گھر میں گھس کے مارنا۔ اس کے علاوہ بھی بہت سارے جہادی کمانڈوز کو راہ پاکستان میں گھر گھس کر حساب برابر کر چکی ہے، لیکن ان سب کے کلرز نامعلوم افراد یعنی ان نون پیپل۔ یہ کون لوگ ہیں جو پیچھے سے آتے ہیں اور پیچھے سے ہی کام کر کے چلے جاتے ہیں؟ اس کے لیے یہ کلپ ہمیں پھر سے دیکھنا پڑے گا۔ را یہ ہے را وہ ہے، لیکن یہ کیسا را ہے؟ ان میں کوئی جوش بھرا وار کرائی بھی نہیں۔ ایکسکیوز می سر، یس، ایک دکھ بھری داستان سناتا ہوں آپ کو۔ ایک نوزاد کتے نے اپنی ماں سے پوچھا، ماں پتا جی دکھنے میں کیسے تھے؟ تو ماں بولی، بیٹا ایک دن وہ پیچھے سے آئے چپ چاپ اور چپ چاپ پیچھے سے ہی چلے گئے۔ را وہ پتا جی ہے سر۔ لیکن وہ کہتے ہیں نا، قسمت ہر بار ساتھ نہیں دیتی۔ مثال کے طور پر حزب المجاہدین کے سربراہ سید صلاح الدین کی گاڑی کو بم سے اڑانے کی کوشش کی گئی، لیکن یہ کوشش صلاح الدین کے سیکیورٹی سٹاف نے ناکام بنا دی۔ اسی طرح جون 2021 میں لاہور کے علاقے جوہر ٹاؤن میں ایک کار بم بلاسٹ ہوا تھا۔ اس دھماکے میں جماعت الدعوہ اور لشکر طیبہ کے سربراہ حافظ سعید کے گھر کو نشانہ بنانے کی کوشش کی گئی تھی۔ حافظ سعید اور اس کے گھر والے تو بچ گئے لیکن 4 لوگ مارے گئے تھے۔ مستری زاہد ابراہیم کے ساتھیوں کو بھی ٹارگٹ کرنے کی کوشش کی گئی، لیکن پلاننگ کے دوران ہی پاکستانی ایجنسیوں کو کال ٹریسنگ کے ذریعے اس سب کا پتہ چل گیا اور اس میں را کے ایجنٹ تھے یا ایسٹ، وہ پکڑے گئے اور وہ ISI نے اریسٹ کر لیے تھے۔ مجھے ہسٹری کا تھوڑا بہت شوق ہے اور ایک ایسا وقت آیا تھا مجھ پر جب میں مہینوں بھر کے لیے پوسٹ اور پری ورلڈ وار 2 کے ایونٹس کے بارے میں جاننے، پڑھنے اور دیکھنے کی کوشش کیا کرتا تھا۔ اس ساری ایفرٹ میں ایک چیز ایسی میرے سامنے آئی تھی جس کے بارے میں جان کر بہت حیران ہوا تھا۔ ورلڈ وار ختم ہو گئی، جیوز سارے یونائٹڈ ہو گئے، اسرائیل بن گیا، لیکن اسرائیل نے وار کرائمز اور جیوز پر ظلم کرنے والوں کو نہیں بھولا اور ایک نازی ہنٹرز کی ٹیم بنائی گئی تھی اور ورلڈ وار 2 کے بعد وار کرائمز کرنے والے نازی جنرلز کو دنیا کے کونے کونے سے ڈھونڈ کر نکالا تھا، چاہے وہ ایڈولف ایچمن ہو یا جوزف مینگلے۔ جوزف مینگلے کو اینجل آف ڈیتھ بھی کہا جاتا تھا۔ مجھے یہ جان کر بہت خوشی ہوئی ہے کہ را بھی اپنے دشمنوں کو نہیں بھولی اور ان کے گھر میں گھس کر اور چن چن کر اپنے انجام تک پہنچا رہی ہے۔ ہمیں اپنے وار ہیروز تو یاد رہ جاتے ہیں، لیکن ہمیں یہ نہیں پتا ہوتا کہ نہ جانے کتنے ایسے ہیں جو ایسی گمنامی میں اپنا جان، اپنا سب کچھ بھارت پر نچھاور کر کے چلے جاتے ہیں اور ہمیں ان کے بارے میں کچھ نہیں پتا ہوتا۔ آج اس ویڈیو کے ذریعے میں بھارت کے ایسے سب بیٹوں کو سلام پیش کرتا ہوں جنہیں نہ میڈلز کی فکر ہوتی ہے، نہ فیم کی، نہ گھر کی فکر ہوتی ہے اور نہ باہر کی فکر ہوتی ہے، تو بس بھارت ماتا کی۔ ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں۔
کسی اور ٹاپک کے ساتھ. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیں اور دھنیہ واد.